جناب یتھ ونان ہلکے اکھال یتھ ونان چک یہ کنگنہ ست یہ کدل یت سے تقریباً تقریباً یعنی کہ دہ ساس گاڑی سے دہس تران بیت پبلک تیزا یعنی کہ وہن کلو میٹر پہ پبلک ہیر پہ بون تم بسان میون غرضا یعنی گورا کھانا گورمنٹ کران یت گو زاس اٹھ پہ یت قلعہ کم چلان اکھ ٹھیکدار ریت زہ ریت ثور ریت کم کر تمس بچارس پیمنٹ چلان تران کہین سہ وتان تو نیران ون آو پرس سوز اللہ تعالیٰ ہن بیاکھ ٹھیکدار پرس پہ تم نی یت شیت پرسنٹ کم مکمل کر مگر تمس بچارس پونس تلان کہین سان خاطر بڑا افسوس یس پبلک دیس نا گورمنٹ یت کن کھانا بوڑ ملازم یت کن نظر گزر کریں یس پبلک یہ در بدر یوتا ٹرانسپورٹ یت پکان یت کرو یہ رو نائ مز ونکس یعنی کہ زاس اٹھ پہ یہ پبلک کم کم کدل بنے ونیک تھی کم کم فلائی اوور بنے ونیک تھی معمولی کدل رس اخ کس تر نش بنا یہ ہوں گورمنٹ کے ذریعے ونیک تھی پاس گھت کہین یل یہ گھس پاس شام انٹرویو دن دل فلن جائے کور یہ فستن جائے بنو یہ ہت بنو یہ کر بن یت گوس یوتا کال وچان یتھ پبلک پریشان یہ کر گھس کھڑا یا گاڑی والے سے کچھ مز پہ پکن کتا عذاب یا کدلس پہ گاڑی واتان یور ماروتی اور آئی ماروتی گٹس پھسان کدلس مز یا کدلس پہ کس گاڑی گو یعنی کہ پرابلم تھوڑا توتان اپار یپ ٹریفک سوری بند یوتان سا دک دس واپس کڑون ماض خدا سن پہ گورمنٹ اس کرو اپیل یت کی ٹھیکدرس تر تو پیمنٹ یہ چلائے کم کہ تائی پائی تک منس وات کدل کم ٹھیکدر اصل کر مگر یل پیمنٹ اس بچار سی کیا کر ڈی سی گاندربل اپیل کر انجینئر تمام اپیل کر فی سی بل یت دیو دان یہ گوس اس مکمل گھن مے سو نام مزمل اور بس بسان یہ اکھال کنملہ اور کر اپیل کہ یہ ایڈمنسٹریشن یہ ڈی سی گاندربلس کہ یت قدلس گو کال اگر ہم بات کریں گے اس پل کے بارے میں کہ 2018 سے اس کی کام شروع ہوئی ہے انڈر کنسٹرکشن ہے ابھی تک یہ کمپلیٹ نہیں ہوا ایز کمپیئر ٹو وین وی کمپیئر دس برج ود ادر برجز تو وہاں پہ دیکھا جاتا ہے کہ ہر کوئی برج جو ہے وہ ود ان ٹائم تو وہ کمپلیٹ ہوا ہے تو اگر ہم یہاں پہ بات کریں گے ہم یہاں کے لوکل کی بات کریں گے یہاں پہ 5 سے 10 گاؤں اس پل پہ ڈپینڈنٹ ہیں بہت زیادہ ہم سفر کر رہے ہیں یہاں پہ ابھی ہم ایڈمنسٹریشن سے یہی اپیل کرتے ہیں کہ جو بھی ہمارے یہ ایشو ہے اس کو ایڈریس کیا جائے تاکہ ہم بھی ہمیں بھی آسانی ہو جائے جو بھی یہاں پہ ایمرجنسی کیسز ہوتے ہیں ابھی ریسنٹلی ہم نے یہاں پہ جو اس کا ٹھیکے دار ہے اس سے ہماری بات ہوئی کہ اس کو ابھی کنسٹرکشن کیوں نہیں ابھی کنٹینیو آپ کر پا رہے انہوں نے کہا کہ ہمیں پیمنٹ نہیں ہو رہی ہے کہ جتنے بھی یہاں پہ یہ جو کنسٹرکشن کرنے والے تھے ان سب سے ہماری بات ہوئی کہ وہ ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ ہماری ابھی جو پیمنٹ ہے وہ پینڈنگ ہے وہ یہاں پہ ہم ابھی پھر سے میں ابھی اپیل کر رہا ہوں ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ ایڈمنسٹریشن سے کہ وہ اس کام کی طرف دھیان دے تاکہ ہم بھی اچھے سے جو بھی ہماری مشکلات ہیں ان کا ازالہ ہو جائے اکھال بس اکھال روزان بہت زاس اٹھس مز تروک اس سن بنیاد پہ گو سیاست بیڈ ہور یور یور اور تو مگر آز زاس تروہس مز آو اتھ ٹھیکدار صاحب اصل اللہ تعالیٰ کرنس یاری یہ حض اس اصل پہ اصل پہ اس چونکہ امس تر پیمنٹ سستی سان چلان امس تر پیمنٹ وی ما کن مکان تہ گھر تو یہ لاگہ سنس ٹھیکدار اس گورمنٹس کر گورمنٹ انتظامس کر ایل جی صبس کر اپیل ڈی سی صبس کر اپیل ڈویژنل کمشنر صبس کر اپیل امس ترتی ام سن کیس وچ امس ترتی پیمنٹ ات انی یہ ما کن مکان گھر تو یہ شستر اس خطر اس پکن یہ بقایات کام گئی بقایات کدل پرات دہ گسان ابتدا کلن سی کدل سہ کیا زیادہ کرنے جس ونکس کام یم ٹھیکدار صاحب کر یہ کرم ساروی کھت زیادہ کام امس کر شیت پرسنٹ کام بیس پن سورسس پہ اس پھ تمس سہ دان میرے پیمنٹ کھین بہ ما کن مکان گھر یہ مجھے گاڈن اس گاڈن خطر شستر یہ مے نبر ان خطر اگر آس دون دہن خطر ہما بہ کس وزم مگر آز گئی یوتہ کال مے اخ بل تمت اگر حس گورمنٹس اپیل ایل جی صبس اپیل کر اگر امس خصوصی طور وچان امس امس کر پیمنٹ ریلیز اس چلے یہ سوری یہ کر ریتس مزہ گھر یہ کدل امس اس ووت کرو عز پہ ترو اس سلیپ مگر چونکہ امس کر پیمنٹ کہین تم یہ ما کر مکان گھر تو یہ کر سان خطر کل روزان چکہ اکال اس خدل بڑ تعریف امس ٹھیکدار صبن کر اس آز اتم کر ام سن بڑ شکر گزار یہ دلچسپی سان کر تک ام وات پائے تقدیم اس قدر
یہ بڑ محنت کران یہ بڑ اصل انسان ام سی چھ اس واری افوی دم کدل سیتن اس کم اس کم صدا ارزا گام یور اس پریشان مگر ام جس دل چسپی یہ کام بڑ قابل پٹھن کران راز کام شست پان پکان تہ کیا جمیشن پیمنٹ تران کی ہی تہ یہ مجبور بیچار دبان بکا چن یوس رقم گھر بلاگ سات اگر برائے مہربانی گورنمنٹ کام کرے امس تراوان پیمنٹ یہ کرے کام ات نے دون ریتن اندر یہ کدل کمپلیٹ کڈن یہ مہربانی گورنمنٹ چھ اگر دم امس پونس تراو سر تھی ڈی جی ایم جے کے پی سی سی سر اہس پبلک گریوینس ریگارڈنگ اکھال برج ات لگ زیادہ ٹائم کمپلیٹ وی ات سلیب اخ تر ٹھیک اپرو روڈن چلان سلیب ہونا سپین ترو تمہ سلیب اگر تھی وچو ونکس تک شستر گرد تک سلیب یس تر مسلس یہ آئی ڈی ایف سی یس مزہ لینگویج پروجیکٹ مزہ مارچس مجھ بل سوزم ونس تام تہ آئی نوسے تو یہ کیا کردر کیا کر نہ ہاں ورنہ کم کر نہ بوجھ یہ سون مے دہ یہ ونان مے دے پوسہ بلاک کم مارچ پہ سوزم مارچ پہ بل گمت کہ تمو سوز رات آر این بی ایم سب فائل اوتر واپس بائی ایس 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 آر این بی ایس اتھ سن تمو وو نا تمو یہ فائل سوزم اوتر مے عیز برو تر دہ واپس اکہ تمہ آبزرویشن اکس سوال جواب دن مے بنو سکہ بہ سوز تم سہ واپس پگہ ان شاء اللہ ان شاء اللہ چلو پہ امید پہ امید پتہ مہ ترا پوسہ مے کر ایس ایس